انشاءاللہ جو 26 سال میری جدوجہد ہے، میرا یہ دل کہہ رہا ہے کہ انشاءاللہ کل جو ہمارا یہاں سے سفر شروع ہوگا وہ پاکستان کی تحریک آزادی کے بعد یہ سب سے بڑی تحریک اس ملک کی تاریخ کی ہوگی انشاءاللہ، اور ہم یہاں سے کل ایک نئی پاکستان کی تاریخ بنائیں گے اور آپ سب اس کا حصہ ہوں گے۔ شکریہ۔